رفاہ المسلمین میں مروی ہے کہ مردے کو قبر میں رکھتے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اے اللہ عز و جل اس کو بخش دے اور اس پر رحمت فرما اور اس کو عافیت سے رکھ اور معاف کر دے۔ رفاہ المسلمین صفحہ 96، سراج اہل الہدایہ صفحہ 30۔ جوہرہ نجیرہ میں ہے، حتیٰ کہ ادا کریں وہ حق اس میت کا اس پر نماز پڑھ کر اور اس کے لیے دعا مانگ کر۔ سراج اہل الہدایہ صفحہ 31۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔